अस्सलामु अलैकुम, दिस इज सुनीला पारस एंड वेलकम टू द पारस मेंटोर्स। क्या वाकई एल्बर्ट आइंस्टाइन इतना ज़हीन था जितना लोग कहते हैं? तो इसका जवाब है नहीं। वो ज्यादा स्मार्ट था। वो इतना स्मार्ट था कि लोग शायद बुनियादी तौर पर ये समझने से कासिर हैं वो कितना स्मार्ट था। लेकिन आज आप ये जान पाएंगे कि वो कितना इंटेलिजेंट था और उसकी असल वजह क्या थी। बट बिफोर स्टार्टिंग, सब्सक्राइब द चैनल सो दैट यू कैन वॉच मोर इंफॉर्मेटिव वीडियोस। सो लेट्स स्टार्ट। एल्बर्ट आइंस्टाइन वो शख्स था जिसने उन दो पहेलियों को हल किया जो कि 20वीं सदी की तमाम फिजिक्स के बारे में थी। जी हाँ, मैं बात कर रही हूँ रिलेटिविटी और क्वांटम मैकेनिक्स की। ये पूरी ह्यूमन हिस्ट्री में हमारे इर्द गिर्द की दुनिया के बारे में सबसे गहरे ब्रेक थ्रूज थे। आइंस्टाइन ने बेसिकली सिंगल हैंडेडली मॉडर्न फिजिक्स की बुनियाद रखी। Now just try to think about that for a moment. आइंस्टाइन ने एक मेज पर बैठकर अंदाजा लगा लिया कि कायनात फैल रही है। वो ये अंदाजा लगाने के करीब था कि दूसरी कहकशाएं भी मौजूद हैं जो हमसे पीछे हट रही हैं, और ये सब उसने सिर्फ एक पेंसिल, पेपर और एक ऐसे ज़हन के इस्तेमाल से किया जो बिल्कुल आम नहीं था। अब पहले बात कर लेते हैं कि आइंस्टाइन एक एवरेज या आम इंसान से कैसे मुख्तलिफ था। वो ऐसे कि आइंस्टाइन जब पैदा हुआ तो उसका सर आम इंसान से कुछ बड़ा था। अच्छा दिखने के लिए एक आदमी अपने बालों को लंबा और जंगली नुमा नहीं होने देता। FBI के पास आइंस्टाइन की 1427 सफ़ात पर मुश्तमिल फाइल है जो कि एक आम आदमी की बिल्कुल नहीं होती। आइंस्टाइन की जिंदगी का मकसद उसी की तरह बिल्कुल आम नहीं था। वो एक ऐसी इक्वेशन बनाना चाहता था जो कि 1 से 2 इंच लंबी हो मगर कायनात के तमाम फिजिकल लॉज को अपने अंदर समेटे हो, एंड मैनी मैनी मोर। तो जैसा कि आपने देखा कि आइंस्टाइन वाकई आम नहीं था, और ये सब उसके स्पेशल दिमाग की वजह से था। अब दिमाग कैसे और कितना स्पेशल था हम यही जानने की कोशिश करेंगे। एल्बर्ट आइंस्टाइन नोबेल इनाम याफ्ता फिजिसिस्ट था जिसने दुनिया को न सिर्फ E=mc² इक्वेशन दी बल्कि लॉ ऑफ फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट भी दिया। तो ऑब्वियसली उसका दिमाग बहुत स्पेशल था, और इतना स्पेशल कि जब वो 18 अप्रैल 1955 को प्रिंसटन हॉस्पिटल में मरा तो पैथोलॉजिस्ट थॉमस हार्वे जो कि इस वक्त ऑन कॉल था, उसने आइंस्टाइन के प्रीशियस दिमाग को चुरा लिया। यस, इट्स ट्रू। हालांकि आइंस्टाइन बिल्कुल नहीं चाहता था कि उसके दिमाग या जिस्म का मुताला किया जाए। उसने अपनी बाकियात के बारे में मखसूस हिदायत की थी कि इनको जला देना और राख करके चुपके से बखेर देना। बहरहाल हार्वे ने आइंस्टाइन और उसके खानदान की इजाजत के बगैर दिमाग को चुरा लिया। जब कुछ दिनों बाद यह हकीकत सामने आई तो हार्वे ने आइंस्टाइन के बेटे हैंस एल्बर्ट से इजाजत तलब कर ली, इस शर्त पर कि तमाम तहकीकात मुकम्मल तौर पर साइंस के मुफादात में की जाएंगी। हार्वे जल्द मुलाजमत से हाथ धो बैठा और ब्रेन को लेकर फिलाडेल्फिया पहुंच गया, जहां उसने ब्रेन को 240 टुकड़ों में काटा और सिलाइडिन जो के सेलुलोज के सख्त और रबड़ी शक्ल है उसमें महफूज कर दिया। उसने टुकड़ों को 2 जार्स में तकसीम किया और अपने घर के तहखाने में महफूज कर लिया। हार्वे की बीवी के दिमाग को जाया करने की धमकी के बाद वो ब्रेन को लेकर मिडवेस्ट चला गया। कुछ अरसे के लिए विचिटा कैंसस में एक बायोलॉजिकल टेस्टिंग लैब में वो बतौर मेडिकल सुपरवाइजर काम करता रहा, और वहाँ उसने ब्रेन को साइडर बॉक्स में रखा जो कि बियर कूलर के नीचे था। वो दोबारा वेस्टर्न मिसूरी चला गया और फ्री टाइम में दिमाग का मुताला करता रहा, जिसके नतीजे में 1988 में 3 दिन के कॉम्पिटेंसी एग्जाम में नाकाम होकर मेडिकल लाइसेंस से भी हाथ धो बैठा, मगर वो रुका नहीं। फाइनली 1985 में हार्वे ने अपने कैलिफोर्निया के कोलैबोरेटर्स के साथ मिलकर आइंस्टाइन के दिमाग का पहला मुताला शाया किया, जिसमें दावा किया गया कि इसमें 2 किस्म के सेल्स का अबनॉर्मल प्रोपोर्शन यानी तनासुब है, न्यूरॉन्स और ग्लिया का। रिसर्चर्स का कहना था कि आइंस्टाइन के दिमाग का मुताला ज़हानत की न्यूरोलॉजिकल या असाबी बुनियादों को खोलने में मदद दे सकता है।
اس بات کی حقیقت کو جاننے کے لیے ہمیں یہ جاننا ہوگا کہ آئنسٹائن کا برین ظاہری طور پر اور مائکروسکوپیکلی کیسا تھا۔ تو ہائنس نے کوگنیٹو نیورو سائنس سوسائٹی کی اینول میٹنگ میں ایک پوسٹر پیش کیا جس کی ہائی لائٹس درج ذیل ہیں۔ 1985 کی اصل رپورٹ کے مطابق ہاروے اور اس کے ساتھیوں نے دیکھا براڈ مین ایریا 39 جو کہ ایسا ریجن ہے جہاں ٹیمپورل، پیریٹل اور آکسیپیٹل لوپس ملتے ہیں، وہاں نیورون ٹو گلیا ریشو نمایاں طور پر چھوٹی تھی بنسبت 11 کنٹرول دماغوں کے، مگر مسئلہ یہ تھا کہ کنٹرول گروپ اتنی اچھی طرح کنٹرول نہیں تھا۔ مگر کیسے؟ دراصل کنٹرول دماغ 47 سے 80 سال کی عمر کے لوگوں کے تھے، جبکہ آئنسٹائن 76 سال کی عمر میں انتقال کر گیا۔ اس کے علاوہ کنٹرول دماغ فریش تھے، جبکہ آئنسٹائن کا دماغ 3 دہائیوں سے تہ خانوں اور بیئر کولرز میں پڑا ہوا تھا۔ So it was a controversial statement۔ 1996 میں ہاروے نے الاباما کے ایک سائنٹسٹ کے ساتھ شراکت سے فرنٹل کارٹیکس کے حصے براڈ مین ایریا 9 کو سلیکٹ کیا اور پھر آئنسٹائن اور 5 کنٹرول کے دماغ کے نیورونز کی گنتی کی۔ انہوں نے نیورون کی تعداد یا سائز میں کوئی فرق نہیں پایا۔ اب یہ ایسا موڑ تھا کہ جہاں پر لوگ سمجھنے لگے کہ آئنسٹائن کا دماغ نارمل انسان جیسا تھا، مگر تحقیق سے پتا چلا کہ آئنسٹائن کا ٹشو کنٹرول سے زیادہ پتلا تھا۔ اس کا مطلب آئنسٹائن کے نیورونز ڈینسلی پیکڈ تھے۔ اب اس سے آتھرز نے یہ نتیجہ حاصل کیا کہ پیغامات کو سیل ٹو سیل جانے کے لیے کم فاصلہ درکار تھا، جس کا مطلب اوورآل تیز ترین پروسیسنگ سپیڈ ہو سکتا ہے، مگر یہ تحقیق صرف 1 اسکوائر ملی میٹر پر مشتمل تھی۔ Again, it was a controversial statement۔ لیکن سب سے بڑا بریک تھرو تب ہوا جب 1999 میں ہاروے کینیڈا کے کولیبوریٹرز کے ساتھ اس دماغ کو دنیا کے سب سے معتبر دی لینسیٹ میڈیکل جرنل میں لے گیا۔ پرانی تصویروں کی بنیاد پر جو آئنسٹائن کے دماغ کو کاٹنے سے پہلے لی گئی تھی، ریسرچرز نے دعویٰ کیا کہ پیرائٹل لوب کے حصے میں اب نارمل فولڈنگز پائی گئی ہیں، اور یہ وہی حصہ ہے جو میتھمیٹکس کی صلاحیتوں سے منسلک ہے۔ انہوں نے یہ بھی رپورٹ کیا کہ آئنسٹائن کا پیرائٹل لوب 15% چوڑا تھا اور زیادہ سیمیٹریکل تھا بنسبت کنٹرولز کے دماغ کے۔ آتھرز نے یہ لنک بہت جلدی میں قائم کر لیا تھا کہ انہی وجوہات کی بنا پر اس کی میتھمیٹیکل پاور بہت زیادہ تھی۔ اب آپ یقیناً یہی سوچ رہے ہوں گے، اگر یہ سب اسمپشنز تھیں تو کیسے آئنسٹائن انٹیلیجنٹ تھا، یا پھر یہ سب میتھس تھیں اس کے IQ لیولز کے بارے میں؟ گھبرائیے نہیں، ابھی آپ کی کنفیوژنس دور ہو جائیں گی۔ جی تو آئنسٹائن ایک ایسا بچہ تھا جو 4 سال کی عمر تک بول نہیں پایا۔ اس پوائنٹ کو لے کر 2012 کی ریسرچرز نے ٹیمپل گرینڈنگ، جو کہ ایک مشہور آٹزم کا شکار شخص تھا، اس کے دماغ کو 3 کنٹرول سے کمپیئر کیا۔ ریسرچرز نے گرینڈنگ کے دماغ میں ایسی خصوصیات دیکھی جو اس کی انٹیلیجنس کو اور اس کے سوچنے کے انداز کی وضاحت کر رہی تھی۔ مینز وہ ایک ڈیپ تھنکر تھا۔ یہی وجہ تھی کہ سوچ کے تجربات کے دوران آئنسٹائن خاموشی سے تصویروں کو دیکھا کرتا تھا اور عام انسان ایسا نہیں کرتے۔ یہاں سے آپ اندازہ کر سکتے ہیں کہ آئنسٹائن کتنا ذہین تھا۔ This is not enough about his intelligence۔ پیتھولوجسٹ ہاروے نے آئنسٹائن کے برین کی درجنوں بلیک اینڈ وائٹ تصاویر لی تھیں۔ اس کے علاوہ اس نے 240 ٹکڑوں کو مائکروسکوپک سلائڈز کے اوپر لگا کر دنیا کے مشہور نیورو پیتھولوجسٹ کو بھی دی تھی، جس کے نتیجے میں 19 نومبر 2012 میں ڈین فاک نے انکشاف کیا کہ آئنسٹائن کے دماغ کے حصے عام لوگوں کے برعکس ہیں۔ اس کا اندازہ آئنسٹائن کی نیچر آف اسپیس اینڈ ٹائم جیسی ایجادات کو دیکھ کر بھی لگایا جا سکتا ہے۔ فاک کی ٹیم نے وہ تصاویر استعمال کی جو کہ اس کے مرنے کے فوراً بعد لی تو گئی تھی، مگر اینالائز نہیں ہو پائی تھی۔ تصاویر سے یہ پتا چلا کہ پریفرنٹل کارٹیکس میں غیر معمولی پیچیدگیاں تھیں جو کہ ایبسٹریکٹ تھنکنگ کے لیے بہت اہم ہیں۔ اور اب
ریسنٹ اسٹڈیز کے مطابق فاکس ایٹ آل نے بتایا کہ آئنسٹائن کے پریفرنٹل کارٹیکس میں کانولیشنز یعنی دماغ کے لپیٹنے کا انداز زیادہ تر لوگوں سے مختلف نظر آتا ہے. According to the science journal Nature, Albert Einstein is considered to be one of the most intelligent people that ever lived. So, researchers are naturally curious about what made his brain tick. اس میں کوئی شک نہیں کہ آئنسٹائن سب سے مشہور ایبسٹریکٹ تھنکر یعنی مفکر تھا، اور اس بات کا اندازہ ہم اس کی ان حیران کن ایجادات سے کر سکتے ہیں. آئنسٹائن نے کہا کہ ٹائم ریلیٹیو ہے، یہ ایک ہی ریٹ پر سب کے لیے مستقل طور پر کلک نہیں کرتا. وہ آئنسٹائن ہی تھا جو ایسی چیزوں کو امیجن کر سکتا تھا. اس کے علاوہ آئنسٹائن نے گریوٹی کے بارے میں سائنسدانوں کے پہلے سے موجود کانسیپٹ کو بھی تبدیل کر دیا، اور ایسا کرنے سے اس نے ہمارا اسپیس سے متعلق کانسیپٹ بھی تبدیل کر ڈالا. اگر ہم سادہ الفاظ میں بات کریں تو آئنسٹائن نے کہا کہ میٹر یعنی مادہ کی وجہ سے اسپیس کرو ہوتی ہے، اور یہ چھوٹی سی بات 20ویں صدی میں فزکس میں انقلاب کا سبب بنی. انہی وجوہات کی بنا پر آئنسٹائن کو ماڈرن فزکس کا باپ کہا جاتا ہے، اور اس کی سب سے بڑی وجہ آئنسٹائن کا 20ویں صدی کا سب سے با اثر فزسسٹ کہلانا ہے. آئنسٹائن نے پرنسٹن آفس کے بلیک بورڈ پر ایک تحریر لکھی تھی جو کہ اس کی ڈیپ تھنکنگ کی عکاسی کرتی ہے. Not everything that counts can be counted, and not everything that can be counted counts. Hope you like that video, so like, comment and share before leaving. Allah Hafiz, Pakistan Zindabad.